बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। शिकारी खुद जाल में फंस गया है। आपने कई वीडियोस देखी होंगी। इशफाक वड़ाइच ये वो एसएचओ है जो बड़ा मशहूर हुआ, कभी किसी खातून से बदतमीजी कर रहा है, कभी किसी बुजुर्ग से बदतमीजी कर रहा है, तो मुझे जानते नहीं, ये कर दूंगा वो कर दूंगा। बहुत से लोगों को दफा 144 की आड़ में गिरफ्तार करना, छापे मारना, हत्ता कि आप ये देखें कि जब ग्रैंड अपोजिशन अलायंस का इजलास हो रहा था, कॉन्फ्रेंस हो रही थी, उस वक्त भी इसी एसएचओ को भेजा गया था और ये अपने हलकारों के साथ आया था। और देखिए फोन पे पता नहीं किसी से बात कर रहा है, कमात ले रहा है और किस तरह से, क्योंकि इसी को भेजा जाता है और ये समझता है कि तुम मुझे जानते नहीं। इसको इतनी अपनी ताकत पर नाज है, जोम है कि ये जाहिर है कि अफसरान बाला के भी वो अहकामात जो बस उनकी तरफ से दे दिए जाते हैं, कहता जी बिल्कुल करेंगे, कोई कुछ नहीं इसको कह सकता, कुछ नहीं रोक सकता। आज इसी की गिरफ्तारी के ऑर्डर्स हो गए हैं, इसी के खिलाफ एफआईआर के ऑर्डर्स हो गए हैं। ये होता है मकाफात अमल। और एक जज अगर ऑनेस्ट हो, डट जाए, तो फिर ये होता है। आप सोचिए कि इसने क्या किया। ये लोग, ये पुलिस एहलकार, ये पुलिस अफसरान अगवा बराए तावान में मुलव्वस पाए गए हैं। अब ये पुलिस के मशहूर मारूफ एसएचओ थाना सेक्रेटरी इशफाक वड़ाइच थे, जो लेजेंड होटल में नफरी के बरा पहुंचे थे, जी ये कर देंगे वो कर देंगे, किस तरह से इजलास हो सकता है। आज क्या खबर आई इनके बारे में। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी का थाना कोना की हुदूद में से अगवा शहरी की बाजियाबी केस में इस्लामाबाद पुलिस के एसएचओ इशफाक वड़ाइच को ही एफआईआर करके गिरफ्तार करने का हुक्म दे दिया गया है। इसी शख्स को अब, जो दूसरों को गिरफ्तार करता था, नाहक लोगों को तंग करता था, आम शहरियों को तंग करता था, हत्ता के अगवा में मुलव्वस पाया गया है। तावान भी, सिर्फ अगवा नहीं, तावान भी लिया, पैसे भी बिटोरे। अब इसी हवाले से इस्लामाबाद पुलिस के एसएचओ इशफाक वड़ाइच एसपी सीटीडी काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के एसपी को भी, जिनका काम है दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई करना, वो खुद दहशतगर्द बने हुए हैं, वो खुद अगवा में मुलव्वस है, आम शहरियों को तंग करने में, अगवा करने में, उनसे तावान लेने में मुलव्वस है। तो ये एसएचओ इशफाक वड़ाइच और एसपी सीटीडी और दीगर मुलव्वस अफराद के खिलाफ एफआईआर दर्ज करके गिरफ्तार करने का हुक्म दे दिया है। आईजी इस्लामाबाद से 11 मार्च को रिपोर्ट भी तलब कर ली है। ये हैं जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब। ये हैं वो जज जिनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस नहीं बनने दिया गया। ये हैं वो जज जो जमीर, कानून और आइन के साथ खड़े होते हैं। ये हैं वो जज जिनका रास्ता रोकने के लिए लाहौर हाई कोर्ट से जज इंपोर्ट किया जाता है और कानून और आइन की धज्जियां उड़ाकर उससे हलफ ले लिया जाता है कायम मकाम चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट का। पहले उसको डायरेक्ट लगाया जाता है जज, और उस वक्त सबने कहा, इत्तेजाज अहसन से लेकर दीगर लोगों ने कहा कि इस तरह जज लग ही नहीं सकता। जब कायम मकाम चीफ जस्टिस बनता है वो भी नहीं हलफ लेता है, क्योंकि हलफ में लिखा होता है कि मैं फलां हाई कोर्ट के लिए बतौर जज हलफ उठा रहा हूं। तो उसके बाद उसने हलफ ही नहीं लिया इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज का, लाहौर हाई कोर्ट से इंपोर्ट कर दिया गया। तो इसलिए कि जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी जैसे जज ना इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ना बन सके, ताकि फिर चीफ जस्टिस के पास इख्तियार है किसके पास क्या केस लगाना है, क्या बेंच बनेगा। तो फिर ये लोग इंसाफ देने लग गए थे, ये लोग खत लिखने लग गए थे, इनका रास्ता रोका गया। मगर कहां कहां इनका रास्ता रोकेंगे। यही बात है कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ऐसा निजाम नजर आ जाता है कुदरत का कि इनका रास्ता रोकने के लिए ये इंसाफ ना कर सकें, ये कोई ऐसी बात ना कर दे जो मौजूदा निजाम के लिए खतरा हो, या उनके टाउट्स के लिए, उनके आलाकारों के लिए खतरा हो, उनको ना पकड़ लिया जाए। तो कहीं ना कहीं फिर भी ये फंस जाते हैं। दूसरी तरफ साबिक सेक्रेटरी खारजा, साबिक सफारतकार, उन्होंने कहा है कि ज़ेलेंस्की से फारिग होने के बाद ट्रंप पाकिस्तान की खबर लेने आ रहा है, क्योंकि पाकिस्तानियों को नहीं मालूम कि बाइडेन के कहने पर जनरल बाजवा ने पाकिस्तान को यूक्रेन की जंग में फंसाया हुआ है। अभी इसने पाकिस्तान की तरफ आना है और ट्रंप को कोई नहीं रोक सकता। ये शमशाद अहमद खान साहब साबिक सेक्रेटरी खारजा हैं, सुनिए उन्होंने क्या कहा है। ये मैं आपको सुनवाता हूं कि उन्होंने बड़ा दो टोक अल्फाज में बताया है कि अब पाकिस्तान की भी बारी आ रही है। और जिस तरह रजीम चेंज पाकिस्तान में हुआ था, किस लिए किया गया था कि जी इमरान खान ने कहा है हमने न्यूट्रल रहना है, हमने किसी जंग में हिस्सा नहीं लेना, हमने पहली बड़ी बर्बादी देख ली है जी, अफगान जंग, कभी ये जंग वो जंग, उसमें हमसे काम लिया गया। फिक्र यही है कि हम भी यूक्रेन में बहुत बुरी तरह से फंसे हुए हैं। ये ठीक है, पाकिस्तानियों को नहीं पता कि हमारे लोगों ने पाकिस्तान को यूक्रेन की जंग के अंदर डाला हुआ है, ये मैं बता। और ये अभी ट्रंप फारिग हो जाए यूक्रेन से, ज़ेलेंस्की से, तो वो फिर पाकिस्तान की भी खबर देगा कि तुम लोगों ने बाइडेन के कहने पर ये सारी बातें की है जो बाजवा ने शुरू किया था, और अब तक ये वही सिलसिला चल रहा है। अभी पाकिस्तान की तरफ उसने आना है, मैं आपको बता दूं, और ट्रंप को कोई रोक नहीं सकता। ले जी, पाकिस्तान की तरफ आएगा, ट्रंप को रोक नहीं सकता। बाजवा ने यूक्रेन की जंग में हमें धकेला, अब तक हम उसमें धसे हुए हैं, फंसे हुए हैं। अच्छा, यही बात साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने भी की है
کہ جو صورتحال یوکرین کے صدر کے ساتھ ہوئی وہی ہمارے ساتھ ہو سکتی ہے, ہم کچھ نہیں کر پائیں گے, اس کے لیے ضروری ہے ہم اپنے گھر کو ٹھیک کریں, یہ شاہد خان عباسی نے کہا ہے. لیکن یہاں کسی کو فکر ہو تو پھر رہنا چاہیے. جو بھی سچویشن ہے وہ نہیں بول رہا کہ بات کی آپ نے, اس میں ٹرمپ کے پاکستان سے اس بارے میں بات کر سکتا ہے کہ عمران خان کو یا سیاسی سے جب کرے گا کیا ہے, تو وہ کچھ نہیں کر سکتے. کوئی وہ ایسا کہہ سکتا ہے کہ پاکستان میں عمران خان کو رہا کیا جائے, وہ اس تناظر میں بات کر سکتا ہے؟ انہوں نے کہا جی وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. اب یہ سابق وزیر اعظم کہہ رہا ہے. وہ نہیں بول رہا کہ بات کی آپ نے, اس میں ٹرمپ کے پاکستان سے اس بارے میں بات کر سکتا ہے کہ عمران خان کو یا سیاسی سے جب کرے رہا کیا جائے, تو وہ کچھ نہیں کر سکتے. عمران خان کو یا سیاسی سیروں کو رہا کیا جو کریں وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. کر سکتے ہیں. جو آپ زیلنسکی کا آپ کے سامنے اس کی کوئی مثال پچھلے 100 سال میں کسی ملک میں دکھا دیں کہ اس قسم کی بات کی دوسرے خود مسلمان ملک کے اندر سے ہوئی. اگر ایسا ہوتا تم کو شکریہ ادا کر سکتے ہو, بڑے وہ کیا کہتے ہیں سب بہت آدمی ہمیں نہیں کہتے ہیں کہہ رہے کہ تم بڑے احسان فراموش آدمی ہو, تم نے ہمارا کوئی شکریہ نہیں ادا کیا, اس کو زیلنسکی کو سنائی. اگر آپ کے گھر میں اتفاق نہ ہوا, آپ گھر میں کمزور ہوئے, آپ کچھ نہیں کر پائیں گے. سب سے پہلے آپ کمزور ہوئے, آپ کچھ نہیں کر پائیں گے. پاکستان تو کمزور ہے خود, ہم نے اداروں کو تباہ کر کے عوام کی منشا کے خلاف جا کر جھرلو پھیر کر ہم نے خود اپنے آپ کو کمزور کیا ہے. اچھا جی, جیو نیوز نے غلطی پر معذرت کر لی ہے. غلطی یہ کہ انہوں نے مسخرہ کہا زیلنسکی کو, یوکرین کے صدر کو. یوکرین کے صدر زیلنسکی کو مسخرہ کہنے پر جیو نیوز معذرت خواہ ہے. اچھا, یوکرین کے صدر زیلنسکی کو مسخرہ کہا, اس پر معذرت خواہ ہے. دیکھیے یوکرین کی جنگ میں ہم پارٹی نہیں بنے عمران خان کے دور میں, اس پر بھی ہمیں کیا کچھ بھگتنا پڑا کہ جی ادھر چلے گئے تھے, تو ظاہر ہے پھر اب معذرت کرنی بھی چاہیے کہ جی ایک ہیڈ آف اسٹیٹ ہے اس کو کیوں مسخرہ کہہ دیا. اور نگران وزیر اطلاعات ہوتے تھے مرتضیٰ سولنگی, انہوں نے شاباش دی ہے جی نیوز کو کہ بڑا اچھا کیا ہے آپ نے اس پر معذرت کر لی ہے. گھر کے بھیدی لنکا ڈھاتے ہیں جی, اور یہ دیکھیے کہ ایک ایک کہانی سنا رہے ہیں. مفتاح اسماعیل صاحب سابق وزیر خزانہ پی ڈی ایم میں تھے اور کئی سال انہوں نے نون لیگ کے ساتھ گزارے, اس خاندان کے ساتھ گزارے, پھر یہ بڑے بے آبرو ہو کر نکالے گئے اور اسحاق ڈار کی جگہ بنائی گئی. وہ ساری کس کہانی سنا رہے ہیں. دکھتا ہے کہ مجھے کیوں نکالا, کہہ رہے آپ کو دکھ ہوتا ہے کہ آپ کو کیوں نکالا, کہتے ہیں وہ دکھ کسی اور کو ہوتا ہے. نواز شریف صاحب کہتے ہیں مجھے کیوں نکالا, لیکن بتا رہے ہیں کہ مجھے کیوں نکالا. کہہ رہے ہیں مجھے تو پتا نہیں کیوں نکالا, لیکن ڈار صاحب کو لے کر آنا تھا, یہ بات بڑی کلیئر ہے. کہہ رہے جی میں پی ایچ ڈی کی بہت بڑی یونیورسٹی سے, میں 30 سال سے کاروبار اچھا چلا رہا ہوں, لیکن نہیں, یہاں صرف خاندان چاہیے, یہاں صرف اپنے لوگ چاہیے اس خاندان کو. چیف منسٹر ہے, چھوٹا بھائی پرائم منسٹر ہے, سب ڈپٹی پرائم منسٹر ہے, آپ کیا مجھ سے بحث کر رہے ہیں؟ ہم میرٹ کی بات کر رہے ہیں. سیریسلی پورے پنجاب کے اندر اس 13 کروڑ لوگوں کے صوبے کے اندر جس میں 2 کروڑ سے زیادہ خاندان رہتے ہیں, کوئی ایک ہی خاندان ہے جو کہ چیف منسٹر دے سکتا ہے؟ ایک ہی خاندان چیف منسٹر دے سکتا ہے, بیٹی وزیر اعلیٰ, بھائی وزیر اعظم, سمدھی نائب وزیر اعظم, تو یہی لوگ رہ گئے ہیں. 13 کروڑ کی آبادی پنجاب میں ہے, 2 کروڑ سے زیادہ خاندان ہے, یہی بنیں گے, یہی بنیں گے. پاکستان میں بھی آپ کہہ رہے تھے کہ برانڈ ہوتے ہیں, آج یہی برانڈ آپ کو برے لگ رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ کمپٹیشن کھولنا چاہیے. اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا. آپ کا نقطہ سر یہی ہے کہ اسحاق ڈار صاحب کو آپ کی جگہ پہ جب انڈکٹ کیا گیا, لایا گیا, تو وہ فیملی کی وجہ سے تھی, جو فیملی ممبر ہے, اور کوئی وجہ نہیں. میں آپ کہتے نہیں, میں نہیں تھا تو اس لیے خاندان کی وجہ سے لایا گیا. لیکن اس وقت باجوہ صاحب کو جو بھی پریشر تھے باجوہ صاحب کے اوپر, انہوں نے یہ سوچا کہ یار میاں صاحب کی بات مان لو, جلدی سے اسحاق ڈار کے اوپر کیس ختم کرو. اندازہ ہے اس وقت بھی باجوہ صاحب پر یہ تھا, باجوہ صاحب سب کچھ چلا رہے تھے, ان پر پریشر تھا, انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے اسحاق ڈار کے کیسز ختم کرو. تو دیکھیے ملک کس طرح سے چل رہا تھا. اچھا انہوں نے کہا جی شاہد خان عباسی صاحب جن کے ساتھ اب مفتاح اسماعیل صاحب ہوتے ہیں, کہ وہ سب کچھ چھوڑ کر آئے تھے, ان کو یہاں سے جانے میں بھاگنے میں مدد کی تھی. تو اسحاق ڈار صاحب کا آپ یہ اندازہ لگائیے کہ ان کے کیسز ختم کرنا کوئی آئین قانون نہیں ہے, وہ جنرل باجوہ سب کچھ کرا رہے تھے. تو اب یہ قصہ سناتے ہیں کہ ہوا کیا تھا, کس طرح اسحاق ڈار یہاں سے فرار ہوئے تھے. کسی سینٹرل ایشین کنٹری کے اندر وہ جا رہے تھے, تو ادھر سے 1 گھنٹے کی فلائٹ تھی اسلام آباد سے, اور اگر آپ دبئی سے جاتے ہیں تو 10 گھنٹے لگتے ہیں. اگر آپ اسلام آباد سے دبئی جائیں ایمریٹس میں, پھر ایمریٹ سے ادھر جائیں استانا ہے, جہاں کو بھی جا رہے تھے, تو یہاں پہ کوئی ڈائریکٹ فلائٹ نہیں, تو پی آئی اے کی تو شاہان عباسی صاحب سے انہوں نے پرائم منسٹر کا جہاز لے کر 1.5 گھنٹے کی فلائٹ پہ چلے گئے. اور ان کو کچھ شاہد خان عباسی جب وزیر اعظم تھے, جب میاں نواز شریف کو ہٹایا گیا تھا, تو اس وقت وہ وزیر اعظم کا جہاز ان سے منگوا کر انہوں نے کہا جی میں نے کسی سینٹرل ایشین اسٹیٹ جانا ہے, تو وہاں کا جہاز لیا, انہوں نے ٹیکسی سمجھا وزیر اعظم کا جہاز رہا مجھے دو نا. تو اس وقت شاہد خان عباسی صاحب کی ضرورت نہیں تھی کہ انکار کرتے جی سمدھی میاں نواز شریف کے سمدھی کو.
تو وہ جہاز لے کے وہاں گئے, اس کے بعد انہیں جہاز واپس بھیجا اور خود جناب آگے عمرے پر, کہتے جی میں جا رہا ہوں عمرے سے, پھر جی کمر درد ہے میں وہیں جا رہا ہوں, واپس ہی نہیں آئے. ادھر جا کے پھر انہوں نے جہاز واپس بھیج دیا, اور پھر جہاز واپس بھیجنے کے بعد انہوں نے کہا کہ میں عمرے پہ جا رہا ہوں اس لیے میں نے جہاز واپس بھیج دیا, اور یہ بتایا خطانہ بھائی صاحب کو, شاہد صاحب کو. پھر وہاں سے وہ عمرے کو تشریف لے گئے, تو عمرے کو چلے گئے, تو وہاں سے انہوں نے بتایا کہ اب میں یہاں سے لندن جا رہا ہوں کمر چیک کروانے کے لیے. لے جی عمرے پر گئے, پھر وہاں سے وہ کہہ رہے ہیں جی میں جا رہا ہوں اب کمر چیک کروانے کے لیے. وہ آگے سے آگے جاتے گئے, آگے سے آگے جاتے گئے. یہ حال ہے جب یہ بھاگتے ہیں تو پھر اس طرح سے بھاگتے ہیں, اور کوئی پتہ نہیں پاکستان میں کوئی ایک خبر, ایک واقعہ ایسے ہوتا ہے, کوئی ایک دن ایسے ہوتا ہے کہ سب بدل جاتا ہے. اور یہ وہ تو خاندان مشہور ہو چکا ہے نا, راتوں رات بھاگنے کے لیے. اسی وقت کہہ رہے ہیں چند گھنٹے تک پہلے ہم یہاں ڈٹے ہوئے ہیں, اور پتہ لگا کہ پہلے ڈیل کر کے نکل گئے. تو ان کا کوئی پتہ نہیں ہوتا, یہ ایسے رفو چکر ہوتے ہیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.